बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफ़ियत के साए में रखे। ज़िंदगी में कभी भी कोई गम, कोई दुख, परेशानी या तकलीफ़ आपकी ज़िंदगी के करीब से भी ना गुजरे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और मेरी बहनों के रिज़्क़े हलाल में बरकत नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आज की ये वीडियो मुसलमान लड़के और हिंदू लड़की की मोहब्बत की दास्तान पर मबनी है, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर किसी को मेरी कोई बात बुरी लगे तो एडवांस में मैं सबसे मुआज़रत चाहता हूँ। पहली मुलाकात मलेशिया में हुई थी। दिलकश एक मार्केट में जॉब करती थी। महराब मलेशिया घूमने गया था। पहली नज़र दिलकश को देखा, उसकी खूबसूरत आंखों में खो गया। हाय, ये लड़की, भला दुनिया में इतनी खूबसूरत लड़की भी हो सकती है। दिलकश काउंटर पर खड़ी थी। महराब जैसे अपने होश खो चुका था, सामने मार्केट से गुलाब का फूल लिया और काउंटर पर चला गया। दिलकश के सामने गुलाब का फूल रखा। दिलकश आहिस्ता से बोली, सर, आप सिर्फ एक गुलाब खरीदेंगे? महराब ने दिलकश की तरफ देखा। हाँ, किसी गुलाब के लिए ये गुलाब है। महराब ने पैसे दिए। दिलकश ने फूल पैक में डाला, महराब की तरफ बढ़ाया। महराब मुस्कुरा कर बोला, ये फूल आपके लिए है, मेरी तरफ से पहला मोहब्बत का गिफ्ट। दिलकश ये सुनकर हैरान हो गई। पास खड़े सब लोग हैरानगी से उसे देखने लगे। दिलकश महराब की तरफ देखकर गुस्से में बोली, आप पागल हो गए हैं क्या? महराब ने इनकार में सर हिलाया। पागल नहीं हुआ, मोहब्बत हुई है आपसे। इतने में मार्केट का मैनेजर आया। कहने लगा, सर, आप यहाँ ऐसा नहीं कर सकते, आप प्लीज मैडम से सॉरी करें और मार्केट से बाहर जाएं। महराब दिलकश की आंखों में देखकर बोला, ठीक है, मैं माफी मांग लेता हूँ। मार्केट के बाहर तो कर सकता हूँ ना इजहार अपनी मोहब्बत का। मैनेजर खामोश रहा। महराब ने सॉरी किया। दिलकश खामोश रही। दिलकश का चेहरा सुर्ख हो गया था। महराब गुलाब का फूल वहीं छोड़कर चला गया। रात के 8 बज चुके थे। दिलकश मार्केट से बाहर आई, अपनी कार में बैठने लगी। महराब पास आ गया। बड़े बाल, खूबसूरत मूछें, छोटी सी दाढ़ी। मुस्कुराता हुआ दिलकश की जानिब देखने लगा और कहा, अब तो आपको फूल दे सकता हूँ ना? वो आहिस्ता से बोली, भगवान से डरे मिस्टर, क्या हो गया है आपको? महराब दिलकश की जानिब देखने लगा और कहा, आप मुसलमान नहीं हैं क्या? दिलकश आहिस्ता से बोली, नहीं, मैं तो हिंदू हूँ। महराब उदास हो गया, पड़ गया, सपाया। कहने लगा, चलो कोई बात नहीं, आप प्लीज ये फूल तो रख लें। दिलकश ने फूल पकड़ा और कहा, खुश, अब मैं जा सकती हूँ? महराब आहिस्ता से बोला, अपना बहुत सारा ख्याल रखना, कल फिर मिलेंगे। अच्छा सुने, क्या आप अपना नंबर मुझे दे सकती हैं? दिलकश कार में बैठी और कहने लगी, पागल इंसान, पता नहीं कहां से पीछे पड़ गया। महराब अपने होटल चला गया। हाय रब्बा, कितनी सोहनी कुड़ी है, लेकिन है हिंदू। चलो कोई बात नहीं, मोहब्बत तो अंधी होती है। दिलकश अपने कमरे में बैठी थी। सर में दर्द हो रहा था, बुखार भी था, एक सेहत ठीक नहीं, ऊपर से इस पागल इंसान ने दिमाग ही खराब कर दिया। बिना कुछ खाए ही सो गई। दूसरे दिन वो मार्केट नहीं आई। महराब मार्केट आया, लेकिन दिलकश नहीं थी। सबसे पूछने लगा कि वो लड़की नहीं आई। मैनेजर पास आया, गुस्से से बोला कि सर, अगर आपने अपनी ये घटिया हरकतें बंद नहीं की तो हम पुलिस को कॉल कर देंगे। आप प्लीज दोबारा इस लड़की के लिए यहाँ ना आए, ये आप हम सब के लिए बेहतर होगा। महराब ये सुनकर खामोश हो गया। वो उदास था, पार्क में खड़ा था, सोचने लगा कि मेरा वीजा खत्म होने में सिर्फ 15 दिन बाकी हैं। मैं दिलकश को खोना नहीं चाहता, दिलकश को हम सफर बनाना है मुझे, लेकिन क्या करूं? ना उसका नंबर है, ना उसका कोई पता है, कहाँ ढूंढूं उसे? ना भूख थी, ना सुकून था, अजीब सी बेचैनी सता रही थी। ये मोहब्बत का पहला मकाम था। यहाँ दिल बेतहाशा तड़पता है, रूह बेचैन हो जाती है। दिलकश कहाँ जानती थी कि कोई पागल उसकी मोहब्बत में तड़प रहा है। दिलकश दूसरे दिन मार्केट आई। उसको बहुत तेज बुखार था। काउंटर पर खड़ी थी, सर चकरा रहा था। मैनेजर पास आया, बोला, मैडम आप ठीक हैं? दिलकश आहिस्ता से बोली कि बस कुछ दिन से बुखार है। मैनेजर ने कहा कि बॉस कह रहे थे कि आपको जॉब से निकाल दें, आप बहुत छुट्टियां करती हैं। दिलकश हल्का सा मुस्कुराई, कहने लगी, कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ सर, मैं अब छुट्टी नहीं करूंगी। मैनेजर आहिस्ता से बोला, अपना ख्याल रखें। मैनेजर गया ही था कि अब महराब आ गया। या मेरे खुदाया, 2 दिन से आपका इंतजार कर रहा हूँ। आपको पता है कि मेरा दिल कितना तड़प रहा था। आपकी एक झलक देखने के लिए मैं
تڑپ گیا تھا۔ مجھے نہ رات کو نیند آتی ہے اور نہ ہی بھوک لگتی ہے، بس آپ کو دیکھنے کو دل کرتا ہے۔ محراب بولے جا رہا تھا۔ دلکش خود کو سنبھالتے ہوئے بولی، پلیز آپ مجھے تنگ نہ کریں، میں آپ سے بحث نہیں کر سکتی، آپ پلیز چلے جائیں۔ محراب کچھ کہنے لگا۔ دلکش غصے میں بولی، پلیز۔ محراب خاموش ہو گیا اور باہر چلا گیا۔ اپنی کار میں بیٹھا تھا۔ عجیب لڑکی ہے، محبت کو سمجھتی ہی نہیں ہے۔ چلو کوئی بات نہیں ہے، سمجھ جائے گی، 8 بجے باہر آئے گی تب بات کر لوں گا اس سے۔ محراب کی حالت بہت خراب تھی۔ خیر، دلکش کے پاس مینیجر آیا اور کہنے لگا کہ میڈم، باس کہہ رہے تھے کہ آپ کل سے جاب پہ نہ آئیں، آپ کو جاب سے نکال دیا ہے۔ دلکش کچھ کہنے لگی، پھر خاموش ہو گئی، اپنا بیگ اٹھایا، غصے سے باہر آ گئی۔ دلکش اپنی گاڑی کی طرف جا رہی تھی کہ سر کے چکرانے سے اچانک گر گئی۔ محراب دوڑتا ہوا پاس گیا۔ کیا ہوا آپ کو؟ دلکش بے ہوش ہو چکی تھی۔ محراب نے باہوں میں اٹھایا، اپنی کار میں بٹھایا اور ہسپتال لے گیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، اس کو بہت تیز بخار ہے، بلڈ پریشر بھی بہت لو ہے۔ ڈاکٹر بولا، آپ کا کیا رشتہ ہے ان سے؟ محراب پہلے خاموش رہا، پھر کہنے لگا کہ یہ میری وائف ہیں۔ ڈاکٹر نے محراب کی طرف دیکھ کر کہا کہ بہت لاپرواہ انسان ہیں آپ۔ اچھا، یہ میں نے کچھ میڈیسنز لکھ دی ہیں، جائیں اور آپ لے کر آئیں۔ دلکش بے ہوش پڑی ہوئی تھی۔ انجیکشن وغیرہ لگائے گئے۔ محراب پاس بیٹھ گیا، دلکش کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ ملائم سے خوبصورت بال چہرے پہ تھے۔ اپنے ہاتھوں سے دلکش کے بال ہٹائے اور دل ہی دل میں کہا کہ کتنا پیارا بنایا ہے اللہ نے آپ کو۔ خیر، ڈاکٹر آیا، دلکش کا چیک اپ کیا۔ محراب آہستہ سے بولا کہ ڈاکٹر صاحب، کوئی پریشانی والی بات تو نہیں ہے نا؟ ڈاکٹر نے تسلی دی اور کہا کہ نہیں، پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے، کچھ ٹائم تک ان کو ہوش آ جائے گا، آپ پریشان نہ ہوں۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ دلکش نے پانی مانگا۔ محراب نے دلکش کو آواز دی، دلکش دلکش۔ دلکش نے آنکھیں کھولی، جسم جیسے بے جان سا تھا۔ سامنے محراب کھڑا تھا۔ دلکش چلانا چاہتی تھی لیکن اتنی طاقت نہیں تھی جسم میں۔ آہستہ سے بولی کہ مجھے کہاں لے کر آئے ہو؟ محراب پاس بیٹھا ہوا تھا، پیار سے سر پہ ہاتھ رکھا۔ دلکش، ہم ہسپتال میں ہیں۔ پاگل، بے ہوش ہو کر گر گئی تھی تم، میں یہاں لے کر آیا ہوں۔ شکر ہے اللہ کا، آپ کو ہوش آ گیا۔ دلکش کچھ کہنے لگی، اتنے میں ڈاکٹر آ گیا۔ دلکش کا چیک اپ کیا اور پوچھا، کیا محسوس کر رہی ہیں اب آپ؟ دلکش آہستہ سے بولی، اب کچھ ٹھیک ہوں۔ ڈاکٹر محراب کی طرف دیکھ کر بولا کہ میں کچھ میڈیسن لکھ کر دے رہا ہوں، اپنی وائف کا خیال رکھا کریں، 2 دن بعد مجھے ضرور چیک اپ کروانے آئیں۔ ڈاکٹر یہ کہہ کر چلا گیا۔ دلکش محراب کی طرف دیکھنے لگی، کیا بتایا تم نے ڈاکٹر کو، ہمارا کیا رشتہ ہے؟ محراب آہستہ سے بولا، چھوڑو اس بات کو، چلو اب گھر۔ دلکش بولی، میں چلی جاؤں گی، آپ چلے جائیں اب یہاں سے۔ محراب مسکرایا، کہا، آپ کو تو اب زندگی بھر نہ چھوڑ سکتا، کوئی ضد نہیں ہے۔ دلکش کو سہارا دیا، چلے میرے ساتھ۔ دلکش اسے کیا کہتی، اب وہ تماشا نہیں لگانا چاہتی تھی۔ محراب کے ساتھ کار میں بیٹھی، محراب سے کہنے لگی کہ پلیز آپ مجھے میرے گھر چھوڑ دیں۔ دلکش جان چھڑانا چاہتی تھی لیکن نہیں جانتی تھی کہ یہ سفر اب بہت لمبا ہونے والا ہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ محبت ان کے ساتھ آگے کیا کرنے والی ہے، نہیں جانتی تھی کہ یہ محبت کا سفر بہت کچھ دکھانے والا ہے۔ محراب اسے اپنے ہوٹل میں لے گیا۔ دلکش خاموش تھی۔ محراب پاس بیٹھا اور کہنے لگا کہ آپ کے لیے میں جوس لے کر آتا ہوں۔ دلکش نے گھڑی کی طرف دیکھا، یہ 2 بج رہے تھے رات کے، اور کہنے لگی کہ 2 بج رہے ہیں، ابھی کیا ملے گا؟ محراب آہستہ سے بولا، سب کچھ مل جائے گا۔ دلکش بولی، نہیں، مجھے کچھ نہیں پینا، بس مجھے سونا ہے، نیند بہت آئی ہے، پلیز آپ مجھے سونے دیں۔ دلکش کو محسوس ہو گیا تھا کہ محراب ایک اچھا لڑکا ہے، بہت پیار کرنے والا اور خیال رکھنے والا۔ وہ کہیں نہ کہیں چاہنے لگی تھی محراب کو۔ محراب مسکرا کر بولا، ٹھیک ہے، آپ سو جائیں۔ دوسرے دن دلکش نیند سے بیدار ہوئی۔ محراب اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ دلکش حیران ہو کر دیکھنے لگی، محراب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ محراب نے دلکش کی جانب دیکھا اور کہنے لگا کہ دلکش، میرا ویزا ختم ہو گیا ہے، آج شام 5 بجے میں واپس پاکستان جا رہا ہوں۔ دلکش نے جب سے سنا تو نہ جانے کیوں دل اداس سا ہو گیا اور کہنے لگی، محراب کیا آپ رک نہیں سکتے؟ محراب نے دلکش کی آنکھوں میں دیکھا اور کہنے لگا کہ کس کے لیے رکوں؟ آپ سے محبت ہوئی تھی، آپ نے بھی میری محبت قبول نہیں کی۔ دلکش خاموش ہو گئی۔ وہ کہنے لگا، اچھا سنو، اپنا
اپنا خیال رکھنا، آپ بہت اچھی ہو، دعا ہے آپ کو کوئی اچھا ہم سفر ملے، کیا پتا دوبارہ ہماری ملاقات ہو کہ نہ ہو۔ دلکش اب بھی خاموش تھی۔ محراب پاس آیا، کہا اچھا یہ بتاؤ اب آپ کی صحت کیسی ہے؟ دلکش کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگی میں نہیں جانتی مجھے کیا ہوا ہے، لیکن مجھے آپ کا چھوڑ جانا برداشت نہیں ہو رہا۔ محراب آہستہ سے بولا مجھے ایک دن جانا ہی تھا۔ دلکش نے محراب کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ محبت ہے یا کچھ اور؟ آپ سے جدا نہیں ہونا چاہتی؟ اگر میں کہوں کہ میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں زندگی بھر تو؟ محراب کو یقین نہیں آ رہا تھا، اس کے خواب کو منزل مل گئی تھی۔ دلکش نے نہ چاہتے ہوئے بھی محراب کا ہاتھ چوم لیا۔ محراب نے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا تم ہاتھ تھام لو تو وعدہ کرتا ہوں کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ دلکش کو محراب کی اس محبت پہ رشک آ رہا تھا۔ دلکش نے محراب کی طرف دیکھا اور کہنے لگی کہ کتنی خوش قسمت ہوں میں، مجھے بہت چاہنے والا انسان ملا۔ محراب نے دلکش کا ہاتھ تھاما اور بولا دلکش میں واپس پاکستان جا رہا ہوں، تم بھی واپس چلی جاؤ، میں تم کو پاکستان کا ویزا بھیجوں گا، ہم پاکستان میں دوبارہ ملیں گے۔ دلکش نے محراب کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما۔ محراب مجھے چھوڑ تو نہیں دو گے نا؟ اب چند ہی دنوں میں آپ کے نام میں نے اپنی زندگی لکھ دی ہے، یہ سب اتنی جلدی کیسے ہو گیا میں خود نہیں جانتی، بس میں اتنا جانتی ہوں کہ آپ کے بنا اب نہیں جینا چاہتی۔ محراب بولا کہ پریشان نہ ہو، ہم پھر ملیں گے، اب ہم کو کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ ایئرپورٹ پہ دونوں کھڑے تھے۔ دلکش نے سینے سے لگایا اور رونے لگی۔ محراب میں انتظار کروں گی، میں بھی کچھ دنوں میں انڈیا واپس چلی جاؤں گی، میری محبت کا مان رکھنا۔ محراب نے ماتھے پر بوسہ دیا، اپنا خیال رکھنا، بہت جلد ہم ملیں گے۔ پھر دیکھتے دیکھتے محراب نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ محراب پاکستان پہنچا تھا، وہ لاہور کی خوبصورت سڑکوں پر تھا۔ گھر آیا، سب سے ملا، سب بہت خوش تھے۔ محراب کی آنکھوں میں اب صرف دلکش کے خواب ہی تھے۔ ادھر دلکش بھی انڈیا واپس جانے کی تیاریاں کر رہی تھی۔ کیا ہوگا ان دونوں کی محبت کا انجام؟ آگے بڑھتے ہیں۔ محراب نے میسج کیا میری دلکش کیا کر رہی ہو؟ دلکش پیار سے بولی اداس ہوں، انڈیا آ گئی ہوں لیکن آپ کے بنا اب دل نہیں لگ رہا، آپ جلدی کچھ کریں نا، میں اب یہاں نہیں رہنا چاہتی۔ محراب محبت بھرے انداز میں بولا کہ میری جان تم اپنے ڈاکیومنٹ بھیجو، میں ویزا اپلائی کر دیتا ہوں۔ دلکش کہنے لگی کہ میری جان کیا آپ انڈیا نہیں آ سکتے؟ محراب نے لمبی سانس لی۔ نہیں دلکش، انڈیا کے حالات اچھے نہیں ہیں، میں وہاں نہیں آ سکتا، بس میں آپ کا ویزا اپلائی کر دیتا ہوں، آپ آ جائیں۔ دلکش اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، ماں پاس تھی، کہنے لگی دلکش تمہارے پپا نے ایک رشتہ دیکھا ہے، پنڈت کا بیٹا ہے، اجے کمار نام ہے اس کا، تم لڑکے سے مل لو، ہم بات آگے بڑھیں۔ دلکش نے ماں کی طرف دیکھا۔ مما آپ میرے لیے ابھی کوئی رشتہ نہ دیکھیں، مجھے میرا جیون ساتھی مل چکا ہے۔ ماں پاس بیٹھی ہوئی تھی، پوچھنے لگی کون ہے وہ؟ اپنی ذات کا ہے نا؟ ذات پات کیا ہے اس کی؟ دلکش آہستہ سے بولی مما وہ پاکستان کا ہے اور مسلم ہے۔ ماں غصے سے بولی رام رام یہ کیا بکواس کر رہی ہو، اپنی زبان بند کر لو، نرک میں جلو گی، چپ ہو جاؤ۔ دلکش بولی مما میں نے پہلی بار کسی مرد کو اتنا اچھا پایا ہے، وہ عزت کرنے والا ہے، محبت کرنے والا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس کے اسلام میں عورت کا مقام بہت بڑا ہے، وہ مجھے شہزادی کہتا ہے مما جان۔ ماں غصے سے بولی تم باولی ہو گئی ہو کیا، یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ دلکش بولی امی یہی سچ ہے، میں اب محراب کے بنا نہیں رہ سکتی۔ ماں خاموش ہو گئی۔ ماں ڈرتے ہوئے بولی پولیس والوں کو پتا چلا تو تم کو مار ڈالیں گے، اپنی زبان بند کر لے۔ دلکش اب کہاں جی سکتی تھی محراب کے بنا، عشق کی یہ آگ اب اس کا دل محراب کا دیوانہ ہو چکا تھا، وہ محراب کے بنا اب سانس بھی نہیں لینا چاہتی تھی۔ محراب کو فون ملایا۔ میری جان جلدی کچھ کریں، گھر والے میری شادی کی بات کر رہے ہیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، اب میرے ساتھ یہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ محراب نے تسلی دی میری جان کچھ نہیں ہوگا، تم کو پریشان نہ ہو، میں ہوں نا، تم کو مر کر بھی خود سے جدا نہیں کروں گا۔ میری بات ہوئی تھی ایمبیسی میں، جلد ویزا آ جائے گا۔ دلکش کے باپ کو پتا چل چکا تھا، دلکش کسی مسلمان لڑکے سے محبت کرتی ہے، باپ ہندو برہمن تھا، وہ مسلمانوں کے سخت خلاف تھا، وہ دلکش کو مار بھی سکتا تھا۔ دلکش کی ماں سے کہنے لگا کہ کل اسے کہو کہ میرے ساتھ مندر چلے، وہاں پنڈت اس کو گنگا سے وشنام یعنی نہلائیں گے، اسے پوتر کریں گے، اس کے دل میں مسلمان کی محبت ہے۔ دلکش نہیں جانا چاہتی تھی لیکن اس کے پاس کوئی دوسرا
रास्ता भी तो नहीं था। मंदिर में गई, सबके सामने उस पे गंगा का पानी डाला गया। ना जाने क्या क्या मंत्र पढ़े गए। दिलकश की आंखों में सिर्फ मेहराब की तस्वीर थी। मन में सोच रही थी कि मेहराब मुझे बचा लो, मैं अब यहाँ नहीं रहना चाहती। उधर दिलकश के बाप ने फैसला कर लिया, कल सुबह ही इसको किसी भी पंडित के लड़के के साथ ब्याह देंगे। दिलकश बहुत परेशान थी। घर आ गई, मेहराब को मैसेज किया, नंबर बंद था। रोने लगी, मेहराब मुझे बचा लो, कहाँ हो? रात के 12 बज गए थे। वो बहुत परेशान थी, सांस बंद हो रही थी। वो रो रही थी कि क्या करूं, अब कहाँ जाऊं, मेहराब कहाँ हो? इतने में मैसेज आ गया। दिलकश ने मोबाइल देखा, ये मेहराब का मैसेज था और लिखा था कि मेरी जान, आज सुबह 4 बजे की टिकट है, आपकी रेलगाड़ी लाहौर आएगी, मैं तुमको लाहौर में मिलूंगा, जल्दी से रेलवे स्टेशन पहुंचो। दिलकश के चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। सब सो रहे थे। जल्दी से अपना जरूरी सामान लिया, वहां से भाग निकली। पैदल चलने के बाद कुछ दूर पहुंची थी, एक रिक्शा वाला मिला। रेलवे स्टेशन पर पहुंची, रेलगाड़ी में सवार हो गई। इधर घर वालों को पता चल चुका था। दिलकश घर छोड़कर चली गई। चंद अल्फाज लिखाई थी कि मैं उस मजहब में जा रही हूँ जिसमें औरत को गुलाम नहीं समझा जाता। बाप ने जब पढ़ा तो कहने लगा कि दिलकश आज हमारे लिए मर गई। रेलगाड़ी चल पड़ी थी। वो बेचैन हो रही थी। इंडिया की धरती को आखिरी बार देखा, आंखों में आंसू थे। लाहौर की तरफ सफर शुरू हो गया। खुश भी बहुत थी, मेहराब से मिलेगी। चंद घंटों के बाद आवाज सुनाई दी, हम लाहौर स्टेशन पर पहुंच चुके हैं। निगाहें मेहराब को तलाश कर रही थीं। गाड़ी से उतरकर बाहर आई। सब कुछ अजीब सा था। उसकी सिम बंद हो चुकी थी। हाथ में बैग पकड़ा हुआ था। किसी से मोबाइल लेकर मेहराब को फोन किया, मेहराब मैं लाहौर पहुंच चुकी हूँ। मेहराब मुस्कुराकर बोला, मेरी जान तुम बाहर की तरफ आ जाओ, मैं आता हूँ, अपना ख्याल रखना, परेशान ना होना, मैं ट्रैफिक में फंसा हुआ हूँ। दिलकश बाहर की जानिब आई। भूख भी शिद्दत की लग रही थी। 11 बज गए थे। बैग नीचे रखा, मेहराब की राह देखने लगी। फिर कुछ यूं हुआ कि किसी ने उसका बैग चोरी कर लिया। उसमें मोबाइल भी था। दिलकश चीखने लगी, मेरा बैग किसने चुरा लिया? मेहराब का नंबर भी चला गया, अब मैं क्या करूं? उधर मेहराब अभी तक ट्रैफिक में फंसा हुआ था। दिलकश इंतजार करती रही। मेहराब रेलवे स्टेशन पहुंचा, लेकिन दूसरी जानिब तलाश करता रहा, कहाँ चली गई होगी, कैसे राब्ता करूं उसके साथ? शाम के 4 बज चुके थे। मेहराब थक हार कर बाहर रोड पे आ गई। थोड़ा दूर जाकर एक जगह बैठ गई। बहुत उदास थी। उधर मेहराब रेलवे स्टेशन पर तलाश कर रहा था, दिलकश कहाँ हो मेरी जान? अंधेरा हो चुका था। मेहराब ढूंढते ढूंढते थक चुका था। दिलकश सड़क के किनारे पर बैठी हुई थी। मेहराब कहाँ हो? मैं कैसे तलाश करूं आपको? गाड़ियां पास से गुजर रही थीं। दिलकश वहां से उठी, थोड़ी दूर गई, एक होटल के पास जाकर बैठ गई। नंबर भी याद नहीं मेहराब का। अब मैं क्या करूं? वो होटल के पास बैठी रो रही थी। होटल में बैठी एक लड़की दिलकश को देख रही थी। वो दिलकश के पास आई, पूछा, क्या हुआ, क्यों रो रही हैं आप? दिलकश ने उस लड़की की तरफ देखा, आहिस्ता से बोली, मैं इंडिया से आई हूँ, किसी ने मेरा बैग चोरी कर लिया, मेरा मोबाइल उसमें था। सारी बात उसे बता दी। लड़की ने हौसला दिया कि मेरा नाम शबनम है, तुम परेशान ना हो, चलो मेरे साथ। दिलकश बोली कि नहीं, मेरा मेहराब मुझे ढूंढते हुए आएगा यहाँ। शबनम प्यार से बोली कि हम आपको आपके मेहराब तक ले जाएंगे, परेशान ना हो। इतने में एक लड़का आया। आप ही क्या हुआ? शबनम ने बताया कि ये दिलकश है, अपने दोस्त को ढूंढ रही है। शहजाद शबनम का भाई था। दोनों ने दिलकश को हौसला दिया। वो तीनों रेलवे स्टेशन गए मेहराब को तलाश करने। मेहराब उनके पास से कार पे गुजर गया। मेहराब थक हार कर वापस चला गया। दिलकश ने रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया था। शबनम ने दिलकश को संभाला, कहा, हमारे साथ हमारे घर चलो, रात काफी हो चुकी है, हम मिलकर मेहराब को ढूंढेंगे, आप परेशान ना हो। शहजाद ने भी हौसला दिया। दिलकश के पास अब कोई और रास्ता भी तो नहीं था। उन लोगों के साथ उनके घर चली गई। वो लोग बहुत अच्छे थे, उन्होंने दिलकश का बहुत ख्याल रखा। उधर मेहराब दिलकश की तस्वीर लिए उसे ढूंढने लगा। दिलकश कहाँ चली गई होगी? दिलकश हार रही थी मेहराब के बिना। शहजाद पास आया, दिलकश आप परेशान ना हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, आखिरी सांस तक तुम्हारा साथ निभाऊंगा। दिलकश खामोश रही। आहिस्ता से बोली, मुझे मेहराब के पास जाना है। 4 महीने गुजर गए थे। दिलकश
دلکش بہت بیمار ہو چکی تھی، محراب کے بنا رو رو کر اس کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی، کھانا پینا بھی چھوڑ دیا تھا۔ شبنم کے امی ابو سب پریشان ہو گئے، دلکش کو کچھ ہو نہ جائے، ہسپتال لے گئے۔ دلکش اداس بیٹھی ہوئی تھی۔ میرا محراب کہاں ہے؟ شبنم نے پیار سے کہا کہ وہ مل جائے گا۔ دلکش ہمت رکھو، دیکھو پاگل، تم نے اپنا کیا حال بنا رکھا ہے، اور وہ تم کو تلاش کرتے کرتے آئے گا اور اس حالت میں تم کو دیکھے گا تو کیا کہے گا؟ دلکش خاموش تھی۔ اتنے میں سامنے نظر پڑی، ہاتھ میں تصویر لیے کسی سے پوچھ رہا تھا، اس کا محراب تھا۔ دلکش نے محراب کو دیکھا، چیخنا چاہتی تھی لیکن آواز بند ہو گئی۔ پھر زور سے آواز دی، محراب محراب! دلکش کھڑی ہو گئی۔ محراب نے دیکھا اس کی دلکش چیخ چیخ کر رونے لگی۔ محراب دوڑتا ہوا آیا، محراب کو سینے سے لگایا، بچوں کی طرح چومنے لگا۔ میں نے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تم کو میری جان، کہاں کہاں تلاش نہیں کیا۔ سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ دلکش کے گلے میں باہیں ڈال دیں، مجھے اپنے سے ایک پل بھی اب جدا نہ کرنا۔ محراب نے آنسو صاف کیے، میری جان اب خود سے جدا نہیں کروں گا۔ دلکش کو اپنے گھر لے گیا، لیکن شبنم کے امی ابو نے کہا کہ دلکش اب ہماری بیٹی ہے، شادی کے وقت رخصتی ہمارے گھر سے ہوگی۔ محراب مسکرا کر بولا، جی انکل، بالکل، آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ نے میری دلکش کا اتنا خیال رکھا۔ سب بہت خوش تھے، لیکن شہزاد اداس تھا، شاید اسے دلکش سے محبت ہو گئی تھی۔ وہ دلکش کو خود سے جدا نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن خاموش تھا۔ دلکش محراب کے گھر گئی، سب سے ملاقات ہوئی، سب نے بہت پیار دیا۔ اب سب چاہتے تھے کہ جلد سے دونوں کی شادی ہو جائے۔ دلکش نے کلمہ پڑھ کر اسلام بھی قبول کر لیا۔ رخصتی شبنم کے گھر سے ہوئی، دونوں بہت خوش تھے، آخر دونوں کو منزل مل گئی تھی، وہ بہت خوش تھے۔ محراب نے محبت سے دلکش کو نماز پڑھانا سکھایا، اس کو اسلام کی خوبصورت باتیں بتاتا۔ دلکش کو ایک سکون سا ملتا تھا، وہ 5 وقت نماز پڑھنے لگی تھی۔ زندگی بہت خوبصورت ہو چکی تھی، دونوں ایک دوسرے کی سانس میں سانس لینے لگے تھے۔ دلکش کو شہزادی بنا لیا تھا۔ محراب کبھی لیٹ آتا گھر تو دلکش بھوکی انتظار کرتی رہتی، محراب کے ساتھ ہی کھانا کھاؤں گی۔ محراب بھی تو بہت عزت کرتا تھا اپنی دلکش کی، جو کبھی سر درد بھی ہو جائے تو تڑپ جایا کرتا تھا، ہائے یہ محبت کے سفر، زندگی بہت چھوٹی سی ہے، محبتوں کی زندگی جنت سی ہوتی ہے جو بہت قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ ابھی شادی کو 5 ماہ گزرے تھے، پھر ایک قیامت گزری ان پہ۔ محراب بائک پر جا رہا تھا تو ایکسیڈنٹ ہوا اور موقع ہی پر دم توڑ گیا۔ جب یہ خبر دلکش کو ملی تو پاگل سی ہو گئی، بالکل خاموش، میت کے پاس بیٹھ کر مسکرا کر بولی، بہت تنگ کرتے ہو محراب، ملیشیا میں بھی ایسے ہی تنگ کرتے تھے، جب گم گئی تھی تب بھی ایسا ہی کیا، مجھے پتا ہے، بس مجھے ستانا ہے آپ کو، اٹھ جائیں، مجھے بھوک لگی ہے، کھانا کھا لیں، اور ہاتھ دھو کر کھانا لگا کر بیٹھ گئی۔ کہا محراب اب آ جائیں، سب رو رہے تھے۔ محراب پاگل سی ہو چکی تھی، پل میں زندگی ہی بدل گئی تھی، کیا سے کیا ہو گیا تھا۔ دلکش کو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا اس کا محراب اب نہیں رہا۔ وقت گزرنے لگا، سب نے کہا کہ دلکش تم شادی کر لو۔ محراب کو گزرے 1 سال ہو گیا ہے، دلکش اب مر جانا چاہتی تھی اور بس پاگل سی ہو گئی تھی۔ پھر شبنم اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی دلکش کو۔ شہزاد پاس آیا، دلکش کو بہت سمجھایا، لیکن محراب کو وہ کب بھول رہی تھی۔ 7 سال گزر گئے، وہ آج بھی محراب کی یاد میں تھی۔ شہزاد بہت پیار کرتا تھا دلکش سے، وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ سب نے بہت سمجھایا دلکش کو کہ شہزاد سے تم شادی کر لو، زندگی کیسے گزرے گی۔ وہ مجبور ہو گئی، تھک ہار کر آخر ہاں کر دی۔ شادی کی تیاریاں ہونے لگیں، شہزاد بہت خوش تھا، مہندی ہوئی، سب بہت خوش تھے۔ دلکش محراب کی تصویر کو دیکھ رہی تھی، وہ وقت یاد آیا جب ملیشیا میں پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ وہ شرارتی سا، ضدی سا، بہت خیال رکھنے والا، کیسے اس نے اسے پھول دیا تھا۔ پھر بیمار جب ہوئی تھی تو کتنا خیال رکھا تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی محراب کو یاد کر کے، پھر محراب کی تصویر کو ہونٹوں سے لگایا اور روح پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آنکھیں کھلی تھیں، سامنے محراب کی تصویر تھی۔ میری جان،
मोहब्बत में सिर्फ किसी एक की होकर रहती है, मोहब्बत में मिलावट नहीं हुआ करती। मेरी मोहब्बत सिर्फ मेहराब के लिए थी, उससे शुरू होकर उस पे खत्म हो गई। सब माफ करना मुझे, मेहराब के बिना मैं जिंदा तो रह सकती थी लेकिन जी नहीं सकती थी। मैं अपने मेहराब के पास जा चुकी हूँ, मुझे सब माफ करना। शहजाद शबनम सब घर वाले दिलकश के पास खड़े थे, वो शहजाद के पास जा चुकी थी। हाय ये मोहब्बत, ये प्यार, ये वफाएं, ऐसी मोहब्बत बहुत नसीब वालों को नसीब हुआ करती हैं। दुआ है कि कभी कोई अपनी मोहब्बत से जुदा ना हो। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। मिलते हैं फिर कभी किसी नई कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।